سبق آگے دیکھیے بھائی. فشد فلم يفزع بيوتا كثيرة لدى حيث ألقت رحلها أم قشعم لدى أسد شاك السلاح مقذف له لبد أظفاره لم تقلم جريء متى يظلم يعاقب بظلمه سريعا وإلا يبدى بالظلم يظلم. زہیر ابن ابی سلمہ کا معلقہ چل رہا ہے اور تشبیب کے بعد شاعر نے وہ دو سردار جن کی وجہ سے دو قبیلوں میں جنگ ختم ہو گئی اور صلح ہو گئی ان کی تعریف کی, ان کی مدح کی. اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ حسین ابن زمزم نامی ایک شخص جو کہ قبیلہ زبیان سے تعلق رکھتا تھا اور اس جنگ میں اس کا بھائی قتل ہوا تھا, اس نے عہد کیا تھا کہ میں اپنے بھائی کے خون کا بدلہ ضرور لوں گا. ادھر جب صلح کی باتیں چل پڑیں تو وہ چھپ گیا, معاہدے میں شریک نہ ہوا. اور پھر اس نے اسی دوران موقع پاتے ہی کہیں حارث ابن عوف وہ جو سردار تھا اس کے پاس کہیں قبیلہ عبس والے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے, اس نے وہاں پر موقع پاتے ہی ایک عبسی کو قتل کر دیا. اور اس پر قبیلہ عبس والے دوبارہ جنگ کے لیے تیار ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ حارث ابن عوف جو ہے اس کی سازش تھی, اس کے پاس ہمارا آدمی قتل ہوا ہے, اس نے بلوایا تھا, معلوم ہوا یہ بھی ان کے ساتھ ملا ہوا ہے, لہذا اس کو قتل کریں گے. سارا قبیلہ اکٹھا ہو کر چل پڑا. حارث ابن عوف کو اطلاع ملی کہ ان کا تو یہ خیال ہے کہ آپ بھی سازش میں ان کے ساتھ شریک تھے, حالانکہ وہ بیچارہ تو صلح کی کوششوں میں مصروف تھا. تو اس نے اپنے بیٹے کو 100 اونٹوں کے ہمراہ اس لشکر کی طرف بھیجا جو جنگ کے لیے تیار تھا اور ان سے کہا کہ اگر تمہارا یہ خیال ہے میں اس سازش میں شریک تھا تو میں اپنے اس بیٹے کو بھیج رہا ہوں, اگر تم قتل کا بدلہ قتل کی صورت میں لینا چاہتے ہو تو یہ میرا بیٹا حاضر ہے, اس کو قتل کر دو, اور اگر تم دیت لینا چاہتے ہو تو میں یہ 100 اونٹ بھجوا رہا ہوں, اب ان میں سے جو بھی لینا چاہو اس قتل کی وجہ سے تم فیصلہ کر لو. تو پھر قبیلہ عبس والوں نے آپس کے مشورے سے دیت لے لی اور اس کے بیٹے کو قتل نہیں کیا. اب اسی بات کو شاعر اپنے اس معلقے کے اندر ذکر کر رہا ہے اور گزشتہ اشعار میں اس نے کہا تھا لعمری لنعم الحی جر علیہم بما لا یواتیہم حسین ابن زمزمی. میں نے بتلایا یہ عمر یہ وہی عمر ہے جس کو انسان دنیا میں جتنا عرصہ رہتا ہے, آپ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں آپ کی عمر کتنی ہے, یعنی اس دنیا میں آپ کا عرصہ حیات اب تک کتنا ہوا ہے, اسی کی قسم عربی کلام میں اٹھائی جاتی ہے. اور پھر قسم کی صورت میں اس کو عمر نہیں پڑھتے عمر, عین کے فتحہ کے ساتھ پڑھتے ہیں تخفیف کے لیے, کیونکہ فتحہ اخف الحرکات ہے. تو لعمری یہ شاعر اپنی عمر کی قسم اٹھا رہا ہے اور اس نے کہا لعمری لنعم الحی جر علیہم بما لا یعاتیہم حسین ابن زمزمی. میں اپنی عمر کی قسم اٹھاتا ہوں, کیا ہی خوب اچھا قبیلہ ہے وہ قبیلہ یعنی قبیلہ عبس کہ ان پر جرم کیا ہے, جنایت کی ہے حسین ابن زمزم نے ایک ایسی چیز کے ساتھ جس میں وہ ان کے موافق نہیں ہیں. وکان طباکشن علی مستقنت فلا ہوا ابداها ولم یتقدم, اور اس نے جو ہے وہ اپنے دل میں چھپایا ہوا تھا کینے کو, نہ تو اس نے اس کو ظاہر کیا کسی پر یعنی زبان کے ذریعے, ولم یتقدمی اور نہ اس پر کوئی پیش قدمی کی یعنی کوئی عمل بھی ایسا نہیں کیا جس سے اندازہ ہو جاتا. وقال سأقضی حاجتی ثم اتقی,
عدو بی بی الف من ورائی ملجمی. اور اس نے اپنے دل میں کہا یعنی اپنے دل میں سوچا کہ میں عنقریب اپنی حاجت پوری کر لوں گا, یعنی وہ جو میں نے اپنے بھائی کے قتل کا بدلہ لینا ہے میں اپنی وہ حاجت پوری کر لوں گا, پھر اس کے بعد میں اپنے دشمن سے 1000 شخص سواروں کے ذریعے بچ جاؤں گا, یعنی اپنے قوم والوں کے ذریعے بچ جاؤں گا. آگے اسی بات کو شاعر مزید بیان کرتا ہوا کہتا ہے, فشد فلم يفزع بيوتا كثيرة لدى حيث ألقى رحلها أم قشعمي. شد یا شدو کے معنی ہے حملہ کرنا, حملہ کرنا. فلم يفزع, افزع يفزع کے معنی ہے ڈرانا, خوف زدہ کرنا. لدا, لدا بمانے عیندہ کے ہے بھائی, عیندہ. حیث, حیث یہ مکان کے معنی میں ہے بھائی, مکان کے معنی میں, اور یہ مبنی ہے, مضاف ہے جملے کی طرف, تو یہ مبنی ہے اس وقت بھائی, مبنی علی الضم, ورنہ تو یہ مضاف الیہ ہے. لدا مکان, لدا مضاف, مکان مضاف الیہ, تو یہ حیث مضاف الیہ ہے, مجرور ہونا چاہیے تھا لیکن یہ مضاف ہو رہا ہے جملے کی طرف, اس صورت میں اس کو مبنی پڑا گیا ہے بھائی, تو چونکہ جملے کی طرف مضاف ہے اس لیے یہ مبنی علی الضم ہے. القت, القا یلقی کے معنی ہے ڈال دینا, رکھ دینا. رحلہا, رحلہا, رحل کہتے ہیں کجاوے کو بھائی, وہ جو سامان وغیرہ چیزیں رکھنے کے لیے اونٹ پر رکھا جاتا ہے, رکھ لہا. اور ہا ضمیر راجے ہے, آگے جو آ رہا ہے ام قشعم, ام قشعم کو راجے. اس پر آپ کے ذہن میں آئے گا کہ یہ تو اضمار قبل ذکر ہے, ضمیر پہلے اور مرجع بعد میں. جواب یہ کہ ام قشعم فاعل ہے القت کا, تو اس وقت لفظوں کے اعتبار سے اگر یہ چاہیے مؤخر ہے, لیکن اس کا رتبہ کہاں پر ہے, مقام کہاں پر ہے, القت کے فوراً بعد. اے القت ام قشعمی رحلہا, تو اس کا مقام رحل سے پہلے ہے, تو لہذا یہ لفظوں کے اعتبار سے تو اضمار قبل ذکر ہے لیکن رتبے اور مقام کے اعتبار سے اضمار قبل ذکر نہیں ہے اور یہ جائز ہے بھائی. اور یاد رکھیے ام قشعم بھائی, ام قشعم یہ سخت لڑائی, سخت جنگ کو بھی کہتے ہیں, سخت جنگ کو, اور اسی طرح یہ موت کو بھی کہتے ہیں بھائی, یہ موت کی بھی کنیت ہے اور سخت جنگ, لڑائی نہیں جنگ ہے, سخت جنگ کی بھی یہ کنیت ہے بھائی. الفاظ کے معنی سمجھ میں آ گئے. فشدہ, تو اس نے حملہ کیا, یعنی حسین ابن زمزم نے حملہ کیا. فشدہ, تو اس نے حملہ کیا. فلم یفزع بیوتن کثیرتن, تو اس نے گھبراہٹ میں نہ ڈالا بہت سے گھروں کو, اس نے ڈرایا نہیں بہت سے گھروں کو. کیا مانا بہت سے گھروں کو نہیں ڈرایا؟ مانا یہ ہے کہ اس نے تنے تنہا حملہ کیا, اگر اپنے ساتھ اور لوگوں کو بھی ملایا ہوتا تو ظاہر سی بات ہے جتنے لوگ بھی حملے میں شریک ہیں جنگ کی وجہ سے دلوں میں خوف آئے گا یا نہیں آئے گا؟ بے شک ایک آدمی حملہ بھی کر رہا ہو لیکن جنگ کے لیے جب وہ حملہ کر رہا ہے دل میں خوف تو ہے بھائی, کیونکہ سامنے دشمن ہے. ایک آدمی اس کی جان لینا چاہتا ہے لیکن خود اسے اپنی جان کے جانے کا بھی تو خوف ہے, تو جو حملہ کرتا ہے اس پر بھی کیا طاری ہوتا ہے, خوف طاری ہوتا ہے. لیکن اس نے اور ساتھیوں کو نہیں ملایا اپنے ساتھ, اور ساتھیوں کو ملاتا تو وہ بھی خوف میں پڑ جاتے حملہ کرتے ہوئے, کیونکہ جنگ کرنے لگے ہیں. یہ معنی ہے تنے تنہا حملہ کیا, معنی سمجھ میں آ گیا کہ تو اس نے حملہ کیا. فلم یفزع بیوتن کثیرتن, تو اس نے بہت سے گھروں کو خوف میں نہیں ڈالا, بہت سے گھروں کو نہیں ڈرایا. یا معنی یہ ہے کہ اس نے ایک ہی آدمی پر حملہ کیا, بہت سو پر حملہ نہیں کیا. اگر بہت سو پر حملہ کرتا تو بہت سے گھروں کو خوف میں مبتلا کر دیتا. اس نے تو کس پر حملہ کیا؟ ایک ہی آدمی پر.
تو بہت سے گھروں کو نہیں ڈرایا. اس سے اس کے اپنے ساتھی بھی مراد ہو سکتے ہیں اور مخالف بھی. اپنے ساتھی مراد ہو تو کیا مانا؟ کس نے اکیلا حملہ کیا اور ساتھیوں کو خوف میں نہیں ڈالا کہ حملہ کرنا ہے, ورنہ حملہ کرتے ہوئے وہ بھی کچھ نہ کچھ خوف میں تو مبتلا ہوتے. یا مانا یہ ہے کہ اس نے ایک ہی عبسی پر حملہ کر کے اس کو قتل کیا اور زیادہ پر حملہ کر کے زیادہ کو قتل نہیں کیا. زیادہ پر حملہ کرتا تو بہت سے گھروں کو خوف میں ڈال دیتا, لیکن اس نے بہت سے گھروں کو خوف میں نہیں ڈالا, ایک ہی آدمی پر حملہ کیا. مانا سمجھ میں آ گیا. لدا, اور کہاں پر حملہ کیا؟ یہ لدا ظرف ہے شدہ کے لیے. اے عند مکان, ایسی جگہ کے پاس. القت رکھ لہا ام قشامی, کہ جہاں پر کجاوا رکھ دیا تھا موت نے. جہاں پر موت نے کجاوا رکھ دیا تھا. ام قشام کے میں نے دو معنی بیان کیے, یہ موت کو بھی کہتے ہیں اور سخت جنگ کو بھی. پہلے موت کے اعتبار سے ہم ترجمہ کر لیتے ہیں. حیث اس جگہ پر کہ القت رکھ لہا ام قشامی, جہاں پر موت نے اپنا کجاوا رکھ دیا تھا. کجاوا رکھنا کنایا ہے پڑاؤ ڈالنے سے, توجہ ہے. مسافر اونٹ پر کجاوا رکھا ہوا ہے, سفر کر رہا ہے, تو وہ اونٹ سے کجاوا وہیں اتارے گا جہاں اسے پڑاؤ کرنا ہے. رات گزارنی ہے تو اب آرام سے اونٹ کو بٹھائے گا, کجاوا اتار کر رکھ دے گا, اب اگلے دن پھر کجاوا رکھے گا اور پھر سفر پر روانہ ہوگا. تو کجاوا رکھنا کنایا ہے کس سے؟ پڑاؤ ڈالنے سے. تو اس نے حملہ کیا اس جگہ کے پاس جہاں پر موت نے پڑاؤ ڈالا تھا. جہاں پر موت نے کیا کیا؟ پڑاؤ ڈالا. کیا مانا موت نے پڑاؤ ڈالا بھائی؟ مانا جہاں موت نازل ہوئی, موت آئی. دیکھو اس نے آدمی کو قتل کیا یا نہیں کیا, تو موت نے وہاں گویا ڈیرا ڈال لیا, موت آ گئی وہاں پر, موت حاضر ہو گئی. تو یہ مانا ہے. تو اس نے حملہ کیا تھا. لتا ہے تو القت رکھ لہا ام قشامی, اس جگہ کے پاس جہاں پر موت نے اپنا پڑاؤ ڈالا. جہاں موت نے اپنا پڑاؤ ڈالا وہاں اس نے حملہ کیا. مانا سمجھ میں آ گیا. یا ام قشام کا مانا کر لیں سخت جنگ بھائی. تو اس نے حملہ کیا اس جگہ کے پاس جہاں جنگ نے پڑاؤ ڈالا تھا. توجہ ہے, جہاں جنگ نے پڑاؤ ڈالا تھا. کیا مانا جنگ نے پڑاؤ ڈالا تھا؟ مانا یہ ہے جنگ ٹھہر گئی تھی, رک گئی تھی بھائی. اب صلح کی بات چیت چل رہی ہے, جنگ ختم ہو گئی, اب آپس میں صلح وغیرہ کی باتیں چل رہی ہیں. اس دوران اس نے کیا کیا؟ حملہ کر کے ایک آدمی کو قتل کر دیا. تو اس نے کہاں پر حملہ کیا؟ کہاں ایک آدمی کو قتل کیا؟ جہاں پر جنگ نے پڑاؤ ڈالا تھا. یعنی اب پڑاؤ ڈالنے کا معنی کر لیں, جہاں جنگ ٹھہر گئی تھی, رک گئی تھی, اس کو قرار آ گیا تھا. مسافر بھی جہاں پر پڑاؤ ڈال لیتا ہے اس کو کیا آ گیا وہاں پر؟ قرار آ گیا وہاں, یعنی بیٹھ گیا آرام سے. تو جنگ بھی وہاں یعنی بیٹھ گئی تھی, جنگ کے شعلے بجھ گئے تھے, یعنی ساکن ہو گئی تھی, ٹھہر گئی تھی. مانا سمجھ میں آیا. فشد فلم یفزعوا بیوتاً کثیرة لدا حیث القت رکھ لہا ام قشامی, تو اس نے حملہ کیا پس بہت سے گھروں کو اسے نہیں ڈرایا. حملہ اسے کیا ایسی جگہ کے پاس جہاں پر موت نے اپنا پڑاؤ ڈال دیا تھا. یہ دوسرا ترجمہ کر لیں, تو اس نے حملہ کیا پس اس نے بہت سے گھروں کو خوف میں مبتلا نہیں کیا. ایسی جگہ کے پاس جہاں پر جنگ ٹھہر گئی تھی, جنگ ساکن ہو گئی تھی, وہاں پر اس نے حملہ کیا. لدا اسد شاک السلاح مقذف له لبد اظفاره لم تقلم. اسد, اسد شیر کو کہتے ہیں بھائی. شاک السلاح, سلاح اسلحے کو کہتے ہیں بھائی, اسلحہ. شاکی, شاکی یہ اس میں فاعل ہے, اصل میں تھا شائکن. توجہ ہے, شائکن یہ دراصل ہے شاکا یا شاکو شوکن. توجہ ہے, یہ فعل کیا ہے؟ شاکا یا شاکو شوکن و شوکتن. شوکت اردو میں بھی آپ استعمال کرتے ہیں, کہتے ہیں فلاں بادشاہ بڑی شان و شوکت والا ہے,
تو شوکت کہتے ہیں طاقت روب اور دبدبے کو، بھائی بڑی طاقت والا بڑے دبدبے والا بادشاہ ہے، تو اسی سے یہ شاکو شوکن، شوکن اور شوکتن کا ایک معنی روب اور دبدبے والا ہونا، طاقت والا ہونا. تو شاک شاکو شوکن حق اقسام میں کیا ہے؟ شوکن اجوف ہے، شابش اجوف ہے، درمیان میں واو آ رہا ہے. اور شاہ کی اس پہ ذرا نظر کریں، یہ کیا ہے؟ یہ ناقص ہے یا آخر میں ہے. تو یاد رکھیے گا کہ یہ دراصل اجوف تھا، اس میں پھر قلب ہوا، وو کاف کی جگہ لے گئے اور کاف کو وو کی جگہ لے آئے بھائی، تو یہ قلب ہوا ہے. آپ پڑھتے ہیں عربی زبان میں قلب ہوتا رہتا ہے بھائی، قلب ہوتا ہے. جیسے اسمن، اس کی اصل کیا بتلاتے ہیں؟ ایک تو ہے وسمن اور بعض کیا کہتے ہیں سیمون، وہ آخر میں تھا، آخر سے اٹھا کر شروع میں لے آئے. طریقہ سمجھ میں آیا؟ تو یہ جگہ بدل دیتے ہیں کسی حرف کی دوسرے حرف کے ساتھ اور اس کو قلب کہتے ہیں. تو یہاں پر بھی قلب ہوا ہے بھائی. تو شاکس سلاح کیا معنی؟ معنی یہ ہے کہ اس کا اسلحہ بڑی شان و شوکت والا ہے. شاکس سلاح اسلحہ ذو شوکتن، اس کا اسلحہ بڑی شوکت والا ہے، یعنی بڑی طاقتور اور روب والا ہے، دیکھتے انسان پر روب طاری ہو جاتا ہے، ایسا اسلحہ ہے اس کے پاس. معنی سمجھ میں آ گیا؟ مقذف، مقذف قذف یقذف کے معنی ہوتے ہیں پھینکنا، پھینکنا، اور اسی سے مبالغہ ہے، قذف خوب پھینکنا، اور اسی سے اس میں مفعول ہے مقذف. مقذف کہتے ہیں خوب موٹا آدمی، خوب موٹا آدمی، لیکن عام موٹا نہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بعض لوگوں کا جسم بڑا مضبوط ہوتا ہے بھائی، اور جسم پر خوب گوشت ہوتا ہے لیکن پھولا ہوا جسم نہیں ہوتا، خوب مضبوط کام کاج کرنے والے بھائی، تو وہ جو ہے وہ ہے مقذف. گویا اس کے جسم پر گوشت بھرا ہوا ہے اور مضبوط طریقے سے، یوں ہے جیسے گوشت اس کے اوپر پھینکا گیا ہو بھائی، خوب اس کے اوپر ہے، تو وہ ہے مقذف، خوب موٹا طاقتور مضبوط آدمی بھائی. اور یہاں مراد ہے وہ شخص جو خوب حوادثات، ہر طرح کے حالات وغیرہ کا وہ مقابلہ کرتا ہے، مقذف ہے، یعنی اس کو پھینکا گیا ہے ہر طرح کے حوادثات اور مشکل معاملات میں، اور وہ سب کا مقابلہ کرنے والا ہے، یعنی خوب تجربہ کار، حوادثات کا مقابلہ کرنے والا، اور آزمودہ کار شخص بھائی، تجربہ کار شخص جو ان سب چیزوں کا تجربہ کر چکا ہو، ہر طرح کے حالات میں اس کو پھینکا گیا ہے، ہر طرح کے حالات کو وہ دیکھ چکا ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو خوب تجربہ کار طاقتور آدمی بھائی. لہو لبدن، لبد جمع ہے لبدتن کی، لبدت اور لبدہ کہتے ہیں شیر کی گردن پر جو بال ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا نر شیر جو ہے اس کی گردن پر بڑے بڑے بال ہوتے ہیں، اور تو اس کو لبدتن کہتے ہیں بھائی، لبدتن. اردو میں اس کو کہتے ہیں آیال بھائی، آیال، حمزہ یا الف لام، آیال بھائی، آیال. تو اس لبدتن کی جمع ہے لبدن. ازفاروہ، ازفار جمع ہے زفرن کی، ازفر کی، ناخن کو کہتے ہیں بھائی. لم تقلم، قلم یقلمو کے معنی ہے کاٹنا، قلم یقلمو، اور اسی کو مبالغے کے لیے باب تفعیل میں لے گئے، قلم یقلمو کا معنی ہے پھر خوب کاٹنا، خوب کاٹنا. لدا اسد شاکر سلاح مقذف لہو لبد اغفارہ لم تقلمی. اب اسد سے کیا مراد ہے؟ بعض شارحین فرماتے ہیں کہ اسد یعنی شیر سے مراد وہ حسین ابن زمزم ہے، شاید اس کی شجاعت کی تعریف کر رہا ہے. اور بعض شارحین فرماتے ہیں
کہ اسد سے مراد لشکر ہے بھائی, لشکر, اور لشکر قبیلہ عبس کا لشکر مراد ہے بھائی. کس کا لشکر مراد ہے؟ قبیلہ عبس کا لشکر مراد ہے. پہلے ہم اس کا ترجمہ کر لیتے ہیں کہ اسد سے مراد کون, اسد سے کون مراد ہو؟ حسین ابن زمزم. وہی ترجمہ ہم کر لیتے ہیں, لدا اسدین. تو وہ کس کے پاس؟ وہ موت نے, یا وہ موت نے پڑاؤ ڈالا, یا وہ جنگ ٹھہر گئی, کس کے پاس؟ لدا اسدین, ایک ایسے شیر کے پاس. شاک سلاحی, جو کیا تھا؟ جس کا اسلحہ بڑی شوکت والا تھا, یعنی خوب بڑا خوفناک اسلحہ تھا جس کے پاس. مقذفین, اور وہ کس قسم کا آدمی ہے؟ حوادثات کا مقابلہ کرنے والا آدمی ہے, ہر طرح کے حوادثات کو پرکھ چکا ہے, ان کا سامنا کر چکا ہے. لہو لبدن, اور اس کی عیال ہے. لہو لبدن, اس کی عیال ہے. بھئی دیکھو, شیر پر عیال ہوتی ہے, ایک عام شیر ہے جس کے بال نہیں ہوتے, اور ایک وہ شیر, نر شیر, جس کی گردن پر بڑے بڑے بال ہوتے ہیں. کون زیادہ خوفناک ہوتا ہے دیکھنے میں؟ ہاں, جس کے بال زیادہ ہو یقیناً وہ دیکھنے میں زیادہ خوفناک ہے. تو معنی یہ ہے کہ یہ بھی جنگجو جو ہے بڑا خوفناک ہے, طاقتور انسان ہے, اس کو دیکھتے ہی لوگوں پر روب تاری ہو جاتا ہے. لہو لبدن, اس کی عیال ہے, یعنی بڑا باروب ہے, طاقتور ہے. اور لہو خبر مقدم, اور لبدن یہ کیا ہے؟ اس میں مؤخر. بھائی دیکھو, اسدین ہے موصوف, شاکر سلاح یہ اس کی ایک صفت ہے, مقذفین یہ دوسری صفت ہے, لہو لبدن یہ پورا جملہ ہے, اور نکرہ کے بعد جملہ ہے تو وہ عموماً اس کی کیا بنتا ہے؟ صفت. تو یہ تیسری صفت ہے. اسفارہ لم تقلمی, یہ اسفارہ مبتدا اور لم تقلم خبر, مبتدا خبر مل کر پھر جملہ, یہ چوتھی صفت آ گئی اسد کی. شاکر سلاح یہ صفت اول, مقذف صفت ثانی, لہو لبدن صفت ثالث, اسفارہ لم تقلم یہ صفت رابع آ گئی. بھائی تو یہ جنگ ٹھہر گئی, یا اس موت نے پڑاؤ ڈالا, لدا اسدین, ایک ایسے شیر کے پاس, شاک سلاحی, جس کا اسلحہ جو ہے بڑی شوکت والا ہے. مقذفین, وہ شخص جو ہے ہر طرح کے حوادثات کو دیکھ چکا ہے, ان کا سامنا کر چکا ہے. لہو لبدن, وہ بڑا ہی خوفناک ہے. اسفارہ لم تقلمی, اس کے ناخن نہیں کاٹے گئے. اس کے ناخن, بھئی ایک شیر ہے, جنگلی درندہ ہے, اس کے ناخن کاٹ دیے جائیں, دیکھو اس کا ناخن کاٹ دیے, وہ تو بڑا ضعیف ہو گیا. ایک ناخنوں والا شیر ہے, ایک بغیر ناخنوں کے, ظاہر سی بات ہے زیادہ خطرناک کون سا ہے؟ ناخنوں والا ہے. بھائی مانا یہ ہے کہ یہ ایسا شیر ہے جس کے ناخن نہیں کاٹے گئے, یعنی بڑا ہی طاقتور, بڑا ہی خوفناک ہے, بہت زیادہ نقصان کرنے والا ہے, اس کے ناخن نہیں کاٹے گئے, اس میں کسی قسم کی کمزوری اور ضعف نہیں ہے. مانا سمجھ میں آ گیا؟ تو لدا اسدن شاک سلاح مقذف له لبد اظفاره لم تقلمی. تو لدا کا کیا معنی؟ عند, شیر کے پاس. بھائی شیر کے پاس کیا ہے؟ میں نے بتلایا پچھلے شیر میں سے, وہ جو موت نے اپنا پڑاؤ ڈالا اس کو جوڑ لیں یہاں, یا جنگ جو ٹھہر گئے اس کو جوڑ لیں, کہ موت نے پڑاؤ ڈالا ایک ایسے شیر کے پاس جس کا اسلحہ بڑی شوکت والا تھا, جو بڑا حوادثات کا سامنا کرنے والا تھا, بڑا ہی خوفناک تھا, بڑا باروب تھا, اور اس میں کسی قسم کی کمزوری بھی نہیں تھی. یا جنگ ٹھہر گئی کہاں پر؟ لدا اسدین, ایک ایسے شیر کے پاس, شاک سلاحی, جس کا اسلحہ بڑی شوکت والا تھا, مقذفین,
اور وہ بڑا حوادثات کو دیکھنے والا اور ان کا سامنا کرنے والا تھا، لہ لبدن، اور اس کی آیال تھی، یعنی بڑا ہی خوفناک تھا کہ دیکھنے سے ہی روبتاری ہو جاتا تھا، الفاروہ لم تقلمی، اس کے ناخن نہیں کاٹے گئے تھے، یعنی اس میں کسی قسم کی کمزوری اور ضعف نہیں تھا. معنی سمجھ میں آ گیا؟ آگے دیکھیے بھائی، جریئن، جریئن متا یظلم یعاقب بظلمہ سریعا والا یبدا بالظلم یظلمی، جریئن بھائی جرت والا، یعاقب، عاقب یعاقب کے معنی ہے سزا دینا، بدلہ لینا، کسی نے کسی کو نقصان دیا اور اس نے بدلہ لیا تو اس کو کہتے ہیں معاقبہ بھائی. سریعن تیز، یبدا، بدا یبدو کے معنی بھی ظاہر ہونا یعنی آغاز ہونا، اور ابدا یبدی کا معنی بھی آغاز کرنا. جریئن یہ صفت ہے اسد کی، تو لہذا اس لیے یہ بھی مجرور بھائی. وہ شیر کیسا ہے؟ جرت والا ہے. متا یظلم، جب اس پر ظلم کیا جاتا ہے، یعاقب بظلمہ، تو وہ بدلہ لیتا ہے اپنے ظلم کا، یعاقب بظلمہ، وہ اپنے ظلم پر بدلہ لیتا ہے. سریعن، اس حال میں کہ بہت تیز ہوتا ہے، یعنی بڑی جلدی سے کیا کرتا ہے وہ، بدلہ، یعنی فوراً ہی بدلہ لیتا ہے. جریئن متا یظلم یعاقب بظلمہ سریعن والا یبدا بالظلم یظلمی، وہ بڑی جرت والا ہے، جب اس پر ظلم کیا جاتا ہے تو وہ سزا دیتا ہے اپنے ظلم پر فوراً ہی. والا، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی اس پر ظلم نہ کیا جائے، والا سے پہلے جب واو آ جائے تو یاد رکھیں یہ حرف استثناء نہیں ہوتا. ایک الا کس لیے آتا ہے؟ استثناء. لیکن اس سے پہلے جہاں بھی عبارت میں واو آ جائے تو پھر یہ حرف استثناء نہیں. یہ دراصل ہے وَإِن لَا، اِن اور لَا سے مرکب ہے. وَإِلَّا يُبْدَ بِالظُّلْمِ، اور اگر اس پر ظلم نہ کیا جائے، يَظْلِمِ، تو وہ خود ظلم کرتا ہے. وہ شیر بڑی جرت والا ہے، متا یظلم یعاقب بظلمہ سریعا والا یبدا بالظلم یظلمی. ترجمے پہ نظر رکھیں، وہ شیر بڑی جرت والا ہے، جب اس پر ظلم کیا جاتا ہے تو وہ اپنے ظلم پر فوراً ہی سزا دیتا ہے، بدلہ لیتا ہے. والا یبدا بالظلم، اور اگر اس پر ظلم کا آغاز نہ کیا جائے، یظلمی، تو پھر وہ خود کیا کرتا ہے؟ ظلم کرتا ہے. یعنی بڑا ہی جنگجو انسان ہے، ہر وقت جنگوں کے اندر مصروف رہتا ہے، کبھی کسی سے بدلہ لے رہا ہے، اگر کوئی بدلہ نہیں لے، کسی نے اس پر ظلم نہیں کیا، تو پھر خود جنگوں اور لڑائیوں میں مصروف رہتا ہے، لوگوں پر ظلم کرتا ہے، یعنی بڑا ہی جنگجو انسان ہے. معنی سمجھ میں آ گیا؟ جریئن، اس کو مجرور پڑا، یہ صفت ہے کس کی؟ اسد کی. اسد مجرور، موصوف مجرور، تو صفت بھی مجرور. اور چاہیں تو اس کو مرفوع پڑھیں، دونوں روایتیں ہیں اس میں. جریئن، اس صورت میں بھی یہ صفت ہے اسد کی، لیکن اب یہ خبر بنے گا مبتدا کی. ای ہوا جریئن، وہ شیر کیا ہے؟ بڑا جرت والا ہے. تو یہ خبر ہے اور خبر مرفوع ہوتی ہے، لیکن پورا جملہ پھر مل کر صفت بن جائے گا کس کی؟ شیر اسد کی بھائی، جیسے لہو لبدن اور اظفارہ لم تقلم اس کی صفت. معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ تو شاعر نے ان اشعار میں حسین ابن زمزم کی تعریف کی کہ وہ ایسا شیر ہے جو اسلحے سے لیس ہے، شوکت، بڑی شوکت والا اسلحہ ہے، اور ہر طرح کے حوادثات کا وہ مقابلہ کر چکا ہے، اور بڑا ہی خوفناک ہے، اور اس میں کسی قسم کا ضعف اور کمزوری نہیں، اور وہ اتنی جرت والا ہے کہ اگر اس پر کوئی ظلم کرتا ہے تو وہ فوراً ہی بدلہ لے لیتا ہے، اور اگر کوئی ظلم نہ کرے تو خود ظلم کرتا ہے، یعنی خود لڑائیوں میں مصروف رہتا ہے.
یہ وہ صورت تھی جب ہم نے اسد سے وہ حسین ابن زمزم مراد لیا، جبکہ میں نے بتایا بعض شارحین کیا فرماتے ہیں، اسد سے مراد لشکر ہے، کیا مراد ہے اور کون سا لشکر؟ قبیلہ عبد کا لشکر، قبیلہ عبد کا. دیکھو اب اس صورت میں یہ لدا بدل بن جائے گا پچھلے لدا سے، کیا بن جائے گا؟ دیکھو صورت یہ ہے، ادھر دیکھو دونوں قبیلے جنگ میں تھے، اب جنگ رک گئی، جنگ رک گئی، تو اس حسین ابن زمزم نے ایک آدمی پر حملہ کر کے قبیلہ عبس کے ایک آدمی کو قتل کر دیا، حالانکہ اس کے پاس ہی کس کا لشکر موجود ہے؟ اسی عبسی کا لشکر موجود ہے یا نہیں؟ وہ لشکر گاؤں دیہات میں ہوگا، گاؤں میں ہوگا، جہاں اپنے گھروں میں ہوں گے، اب تو لڑائی ٹھہر گئی، لیکن لشکر تو تھا، وہ جب چاہتے جنگ کے لیے دوبارہ کیا ہو سکتے تھے، فوراً تیار ہو سکتے تھے، جیسے وہ نکل بھی آئے لڑنے کے لیے، لیکن پھر حارث ابن عوف نے اس لڑائی کو ختم کروا دیا. تو اب وہ لشکر مراد ہے کہ اس حسین ابن زمزم نے حملہ کیا ایسی جگہ پر جہاں جنگ ٹھہر گئی تھی، ایک ایسے لشکر کے پاس، لدا اسدین، ایک ایسے لشکر کے پاس. دیکھو اس نے اس آدمی کو مارا اور پاس ہی کیا تھا، ان کا اپنا لشکر بھی تھا. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو لدا اسدین، ایک ایسے لشکر کے پاس، شاہ کے سلاحی جس کا اسلحہ بڑی ہی شان و شوکت والا ہے، مقذفین، اور وہ لشکر بڑے ہی حوادثات کا مقابلہ کر چکا ہے، سالہ سال جنگ رہی تھی ان کے درمیان، بھائی لہو لبدن، اور بڑا ہی خوفناک لشکر ہے، دیکھتے ہی روب تاری ہو جاتا ہے، جیسے عیال والے شیر کو دیکھتے ہی انسان پر روب تاری ہو جاتا ہے. ازفارہ لم تقلمی، وہ لشکر ایسا ہے جس کے ناخن نہیں کاٹے گئے، یعنی اس میں کسی قسم کا ضعف نہیں ہے. جرئین، وہ لشکر اتنی جرت والا ہے کہ اگر اس پر کوئی ظلم کرتا ہے تو فوراً ہی اس ظلم کا بدلہ لیتے ہیں، ان کو سزا دیتے ہیں، اور اگر ان پر ظلم نہ کیا جائے تو بھی وہ خود ظلم کرتے ہیں، جنگوں میں مصروف رہتے ہیں. تو اب دیکھو یہ ساری صفت کس کی بن گئی؟ اس قبیلے کی، لشکر کی، قبیلہ عبد. اور گویا بالفاظ دیگر یہ اب اس شاہ، وہ جو حسین ابن زمزم ہے، اس کی مذمت بن گئی. کیا بن گئی؟ پہلے تعریف تھی، اب مذمت بن گئی. مانا یہ کہ حسین ابن زمزم نے حملہ کیا اور اس نے تنہا تنہا ایک ہی آدمی پر حملہ کیا، وہ زیادہ پر حملہ کرتا تو اس کو پتا چل جاتا کتنا خوفناک لشکر ہے، اس کو ابھی اندازہ نہیں تھا، وہ لشکر کوئی کمزور نہیں ہے، بڑا خوفناک لشکر ہے، بڑی جرت والا لشکر ہے، لیکن اس نے کینہ دل میں چھپا کر رکھا تھا، چھپ کر حملہ کیا. یہ کھلے عام حملہ کرتا، زیادہ گھروں کو ذرا ڈراتا، یعنی لوگوں پر حملہ سب پہ کرتا، تو پھر اس کو پتا لگ جاتا کہ یہ جنگ کسے کہتے ہیں. خاموشی سے، چپکے سے آیا ایک آدمی پر حملہ کر کے بھاگ گیا، یہ کوئی بہادروں والا کام اس نے نہیں کیا. معنی سمجھ میں آ گیا؟ آگے دیکھیے بھائی، رعو ضمأهم حتى اذا تم اوردوا غمارا تفرى بالسلاح وبالدم. رعو، رعا یرعا کے معنی ہوتے ہیں جانور کا چرنا، اور اسی طرح جانور کو چرانا، اس کے لیے بھی یہ استعمال ہوتا ہے، جانور کا چرنا. تو اس صورت میں ایک مفعول مانگے گا، وہ جانور گھاس میں چرے. رعو الکلا، رعو وہ جانور چرے، کس میں؟ گھاس میں. دیکھو ایک مفعول چاہیے، اور اگر اس کا معنی کریں چرانا تو پھر دو مفعول مانگے گا. رعو ابلہم الکلا، انہوں نے اپنے اونٹ چرائے کہاں پر؟ گھاس میں. معنی سمجھ میں آیا؟ تو اس کا معنی چرنا بھی اور چرانا بھی. ضم اہم، ضم ان کہتے ہیں بھائی، حیوان کو عموماً دو دفعہ دن میں پانی پلایا جاتا ہے، ایک صبح اور ایک شام کو. تو یہ جو پانی کی دو باریوں کے درمیان کا وقت ہے، اس کو ضم ان کہتے ہیں. ضم ان یعنی یہ جو تھوڑا سا وقت ہے، صبح سے لے کر عصر تک کا جو وقت ہے، یہ ضم ان ہے. ضم ان تا
تم یتم کا معنی پورا ہونا، اورد یورد کا معنی ہے لانا لانا، غمارن غمار کہتے ہیں ماء کثیر کو یعنی زیادہ پانی، اور ماء کثیر پر لانا یہ کنایا ہے، پانی کے پاس حیوان کو لانا یہ کنایا ہے جنگ کرنے سے، پانی پلانے کے لیے حیوان کو لانا اس کو کنایا بنایا، کس چیز سے؟ جنگ کرنے سے. تفرا کا معنی ہے خوب پھاڑنا، خوب ٹکڑے کرنا، اس کا مجرد ہے فرا یفری کا معنی ہے پھاڑنا اور ٹکڑے کرنا، ناقص ہے، اور اسی کو باب تفعیل میں لے گئے تو ایک حرف بڑھ گیا، فرا یفری اس کا معنی کیا ہے؟ خوب پھاڑنا، خوب ٹکڑے کرنا. سلاح اسلحہ دم خون بھائی. رعو زمعہم حتی اذا تم اوردو غمارن تفرا بالسلاح و بالدمی. رعو انہوں نے اپنے اونٹوں کو چرایا. زمعہم یہ ظرف ہے، مفعول فی ہے، مفعول فی کیا ہوتا ہے؟ منصوب. انہوں نے اپنے اونٹوں کو چرایا. زمعہم کتنی دیر، کتنا وقت؟ میں نے بتایا تھا زمعہم کسے کہتے ہیں، وہ وقت کا نام ہے جو دو پانی کی باریوں کے درمیان ہو، تو یہ مفعول فی بن رہا ہے اس لیے منصوب ہے. زمعہم انہوں نے چرایا اپنے اونٹوں کو. زمعہم کتنی مقدار؟ پانی کی دو باریوں کے درمیان کے وقت کے برابر بھائی. حتی اذا تم یہاں تک کہ جب وہ وقت پورا ہو گیا. اوردو تو وہ لے آئے اپنے اونٹوں کو، لے آئے غمارن کہاں پر لے آئے؟ مائے کثیر پر لے آئے. تفرا جو خوب پھٹ رہا تھا، بالسلاح و بالدم اسلحے اور خون کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ اسلحے اور خون کی وجہ سے. رعو زمعہم حتی اذا تم اوردو غمارن تفرا بالسلاح و بالدم انہوں نے چرایا اپنے اونٹوں کو پانی کی دو باریوں کے درمیان کے وقت کی مقدار، یہاں تک کہ جب وہ وقت پورا ہو گیا تو وہ لے آئے اپنے اونٹوں کو غمارن مائے کثیر پر. بھئی دیکھو ادھر، یہ قبیلے والوں نے کیا کیا؟ ان میں جنگ ہوتی رہی، توجہ ہے، جنگ ہوتی رہی. پھر جنگ کے درمیان صلح کی بات چیت شروع ہوئی اور پھر جنگ رک گئی، اور پھر اس کے بعد دوبارہ وہ جنگ کے لیے آمادہ ہو گئے، لیکن پھر حارث ابن عوف نے کیا کیا؟ اس جنگ کو روکا. تو درمیان میں تھوڑی دیر کا وقفہ آیا، وہ دوبارہ جنگ کے لیے تیار ہو گئے تھے. مانا سمجھ میں آیا؟ تو یہ جو جنگ ہے اس کو کہا پانی پلانے سے تعبیر کیا، کہ گویا حیوان کو انسان کس پر لے آئے؟ پانی پر لے آئے. اور درمیان میں جو وقفہ آیا اس کو درمیان میں وہ جو چرانے کا وقت ہے، اور پھر دوبارہ حیوان کو پانی پر لے آئے، مائے کثیر پر لے آئے، یعنی دوبارہ جنگ کے لیے آمادہ ہو گئے. مانا سمجھ میں آ گیا؟ پانی پر لانے سے کیا مراد ہے؟ جنگ کرنا یا جنگ کے لیے آنا، اور یہ درمیان میں چرانے کا وقت، یہ کون سا وقت ہے؟ صلح کا وقت ہے جس میں جنگ ٹھہر گئی ہے. اور دیکھو کہا تفرا جو اسلحہ ہے اور خون کی وجہ سے خوب پھٹ رہا ہے. دیکھو پانی ہے، پانی میں اگر آپ کوئی پتھر وغیرہ پھینکیں آپ دیکھتے ہیں پانی تھوڑا سا پھٹ جاتا ہے پھر فوراً ہی مل جاتا ہے. اسی طرح کوئی حیوان یا انسان پانی کے اندر اترے گا تیزی کے ساتھ یا چھلانگ لگائے گا تو پانی تھوڑی دیر کے لیے پھٹے گا اور پھر کیا ہو جائے گا؟ آپس میں مل جائے گا. تو یہ تفرا سے مراد وہ پانی کا پھٹنا مراد ہے، پھٹنا مراد ہے. اور ظاہر سی بات ہے جب پانی کے اندر جنگ بہت سے لوگ اترے ہوں تو پانی زیادہ پھٹے گا اور پھر جڑتا بھی چلا جائے گا اور بار بار پھٹتا بھی چلا جائے گا. تو وہ اس کو تعبیر کر رہا ہے جنگ سے بھائی. کہتے ہیں رعو زمعہم انہوں نے چرایا اپنے اونٹوں کو. زمعہم اس پانی کی دو باریوں کے وقت کی مقدار
حتی اذا تم، یہاں تک کہ جب وہ وقت پورا ہو گیا، اوردو، تو وہ دوبارہ اپنے اونٹوں کو لے آئے، غمارن، کہاں پر؟ مائے کثیر پر، یعنی جنگ کے لیے دوبارہ تیار ہو گئے. تفرہ بالسلاح و بالدمی، اور وہ مائے کثیر کیا تھا؟ پھٹ رہا تھا. کس کی وجہ سے؟ اسلحے اور خون کی وجہ سے پھٹ رہا تھا. معنی سمجھ میں آ گیا؟ دم سے مراد، خون سے مراد ہے خون کا بہانہ، خون بہانہ، یعنی خوب قتل و قتال. دم سے کیا مراد ہے؟ خوب قتل، یعنی تھوڑی دیر وقفہ کیا اور پھر دوبارہ اونٹوں کو پانی مائے کثیر پر لیا، یعنی دوبارہ جنگ کے لیے وہ آمادہ ہو گئے. رعو زمعہم حتی اذا تم اوردو غمارا تفرہ بالسلاح و بالدمی. تو غمار نکیرہ ہے، اور تفرہ اس کے بعد آیا، یہ اس کی صفت بنے گا. رعو زمعہم، انہوں نے چرایا اپنے اونٹوں کو پانی کی دو باریوں کے درمیان کی مقدار، یہاں تک کہ جب وہ وقت پورا ہو گیا، اوردو غمارا، تو وہ لے آئے اپنے حیوانات کو، اپنے اونٹوں کو، غمارن، ایسے ماء کثیر پر، تفرہ بالسلاح و بالدمی، جو پھٹ رہا تھا اسلحے اور خون کی وجہ سے، یعنی بڑا ہی خوفناک تھا. اگر جنگ کے اندر دوبارہ واقع ہو جاتے تو یہ پانی تو پہلے بھی بہت زیادہ اسلحے اور خون کی وجہ سے پھٹ چکا تھا بھائی، پھر دوبارہ یہ اس کے لیے آمادہ ہو گئے. لیکن حارث ابن عوف نے کیا کیا؟ اس جنگ کو ختم کروا دیا، دوبارہ اس کے شولے بھڑکنے نہیں دیے بھائی. مانا اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.